सुनाओ, मैं हूं अली सरवर। हुकूमत ने एक बार फिर आवाम पर महंगाई का बम गिरा दिया। ये बम जनाब पेट्रोल बम है और 22 रुपये यकमुश्त फ़ी लीटर कीमत बढ़ा दी है। और अब फ़ी लीटर पेट्रोल जो है 272 रुपये में दस्तयाब होगा। अब इससे क्या कुछ होगा, क्योंकि आवाम पर ज़ाहिर है एक तरफ तो महंगाई, वैसे ही इमरान खान की हुकूमत गई तो कहा जा रहा था जी 13 से 14% महंगाई मौजूद है। और उस वक्त बहुत ज़्यादा इस पर प्रोग्राम्स भी हो रहे थे, आवाम सड़कों पर भी थी और महंगाई मार्च भी किया बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी। और पीडीएम के दीगर जो जमातें हैं उन्होंने भी महंगाई मार्च में हिस्सा भी लिया और कहा कि जनाब आवाम का जीना दोबर कर दिया इस हुकूमत ने। लेकिन ये हुकूमत जाने के बाद पीडीएम की हुकूमत आ गई और शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म बन गए। उसके बाद 12-13% महंगाई से अब 25-26% महंगाई, यानी 100 गुना महंगाई में मज़ीद इजाफा हो गया है। और गुज़िश्ता रोज़ 22 रुपये पेट्रोल बढ़ाया। ज़ाहिर है 22 रुपये पेट्रोल बढ़ाने के बाद पेट्रोल से वाबस्ता जितनी भी चीज़ें हैं वो सब बढ़ जाएंगी। यानी आम गरीब आदमी का बजट जो है वो एक बार फिर बढ़ा दिया गया। गो तनख्वाह में गो के इजाफा नहीं किया गया तो मज़ीद जो मिडिल क्लास लोग थे वो उनके लिए, बल्कि मिडिल क्लास तो अब रही नहीं, लोअर मिडिल क्लास के जो लोग हैं उन पर मज़ीद इजाफा हो गया। क्योंकि जितने भी टैक्स बढ़ाते हैं आप, जीएसटी में इजाफा किया आपने, पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा कर दिया, एलपीजी बढ़ा दिया आपने, सुई गैस की कीमतों में 112% इजाफा किया गया है। आम आदमी महंगाई से परेशान, बेरोज़गारी से परेशान। और महंगाई बेरोज़गारी के बाद तमाम चीज़ें, आटा चीनी दाल पहुँच से मज़ीद दूर हो गए आम गरीब आदमी के। और इस हवाले से जितनी भी सियासी जमातें हैं उन्होंने खामोशी या चुप साध ली है। वो क्या वजूहात हैं कि जिनकी वजह से वो खामोश हैं? क्योंकि जितनी भी सियासी जमातें हैं वो दावा यही करती हैं कि जनाब हम आवाम के जो हकीकी मसाइल हैं उस पर हमेशा ही संजीदगी के साथ उन पर हम बात भी करते हैं, न सिर्फ पार्लियामेंट में बल्कि सड़कों पर भी इसीलिए लोगों को लेकर आते हैं। जमात इस्लामी ज़रूर एहतजाज कर रही है महंगाई पर, लेकिन जो बड़ी पाकिस्तान की जमातें जो पार्लियामेंट में मौजूद है, वो नून लीग हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, तहरीक इंसाफ, एमक्यूएम पाकिस्तान और दीगर जमातें जो मौजूद हैं, वो महंगाई पर चुप साध कर बैठी हुई हैं। अच्छा, पहले ही बता दिया गया था कि जी आईएमएफ से पैसा हमें लेना है, पाकिस्तान को आगे बढ़ाना है, डिफ़ॉल्ट का ख़तरा है सर पर। लेकिन आईएमएफ से जहाँ आईएमएफ ने बहुत सारी शराइत लिखवाई हैं, ज़ाहिर है उसमें पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा भी शामिल है। लेकिन एक में बड़ा अहम पॉइंट आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की महाजिर कौमी मूवमेंट के सरबराह चेयरमैन आफाक अहमद साहब ने, उन्होंने बड़ा अहम नुक्ता उठाया। उन्होंने जहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि जनाब महंगाई क्यों कर दी गई है, आवाम का जीना मज़ीद दोबर हो जाएगा, 25,000 एक आम आदमी की तनख्वाह मुकर्रर की सिंध में वो भी दस्तयाब नहीं है, यानी मिलती नहीं है। बहुत कम लोग हैं, बहुत कम ऐसी निजी, अगर मैं बात करूँ तो फैक्ट्रीज़ कह लें, इदारे कह लें, जहाँ तनख्वाह वक्त पर मिलती हो। लेकिन उसके बावजूद भी ये नहीं बताया इसाक डार साहब ने भी कि जनाब महंगाई में इतना इजाफा करने के बाद वो तो आए थे, कहा जा रहा था इसाक डार साहब तो जादूगर हैं, आएंगे, छड़ी लहराएंगे, हिलाएंगे और जनाब महंगाई नीचे आ जाएगी, डॉलर नीचे आ जाएगा। लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। मिफ्ता इस्माइल साहब पहले ही कह चुके कि जनाब मुझे हटाने के लिए सब कुछ हो रहा है। और हमने देखा कि वापस आकर उन्होंने डॉलर, जब से इसाक डार साहब आए हैं, डॉलर मज़ीद परवाज़ करता जा रहा है। और जो इमरान खान साहब की हुकूमत ख़त्म हुई थी तो 178 रुपये था, और अब देख लीजिए जनाब 270 के लगभग डॉलर जो है ओपन मार्केट में, या शायद इससे भी ज़्यादा कीमत में दस्तयाब है। और बहुत कम हमने देखा है तकरीबन कोई इस हुकूमत को 300 से ज़्यादा दिन हो गए हैं कि एक भी किसी भी चीज़ में इस रिलीफ दिया गया हो। क्योंकि साफ़ तौर पर मरीम नवाज़ साहिबा तो कह चुकी हैं कि जनाब हमारी हुकूमत से अगर कोई ये तवक्को वाबस्ता किए बैठा है कि रिलीफ मिल जाएगा तो ऐसा नहीं हो सकता। उन्होंने माजी की हुकूमत में डाल दिया है कि जनाब इमरान खान साहब महंगाई करके गए हैं। इमरान खान ने महंगाई अगर 12 या 13% की थी तो आप 25, 26, 27% महंगाई पर पहुँच चुके हैं। और उसके बावजूद भी आज आपने साफ़ तौर पर फरमा दिया है कि जी महंगाई से रिलीफ नहीं दिया जा सकता। तो आम लोग जिन्होंने वोट दिया है आपको, हमेशा की तरह इन सियासी जमातों को वोट दिया, जिन आम लोगों ने, वो ख़त गुर्बत से मज़ीद नीचे चले गए हैं। पहले कहा जाता जी 60% लोग हैं जो ख़त गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं बमुश्किल, और अब उनकी तादाद में मज़ीद इजाफा हो गया है। एक तरफ ये सारी सूरत हाल है, दूसरी तरफ ये देख लीजिए बल्दियाती इलेक्शन जो कराए गए हैं उस पर भी बहुत ज़्यादा खर्चा हुआ। उसके बाद अब 16 मार्च को कहा जा रहा है कि जी ज़िमनी इलेक्शन भी होंगे 33 नशिस्तों पर, जिसमें से 9 कराची में भी मौजूद हैं, तो इस पर भी खर्चा होगा। लेकिन केपीके और पंजाब में इलेक्शन इसलिए नहीं कराए जा रहे, एक तो कहा जा रहा है जी महंगाई बहुत ज़्यादा चली गई है, मुल्क की माशी सूरत हाल ख़राब है, सियासी अदम इस्तेहकाम भी मौजूद है जिसकी वजह से माशी अदम इस्तेहकाम भी रहेगा, तो उस पर कोई बात करने को तैयार नहीं है। आवाम के जो हकीकी नुमाइंदे हैं, जो आवाम के असल जो
مسائل ہیں اس پر کیوں بات نہیں کرتے؟ اچھا، آفاق احمد صاحب نے جو اپنی پریس کانفرنس کی اس میں کہ بڑا اہم نقطہ جو تھا وہ بڑا غور طلب ہے، بہت عمدہ انہوں نے مثال دی ہے. انہوں نے کہا جی دیکھیے کہ الیکٹرک جو ہے وہ 650 ارب روپے کا نا دہندہ ہے حکومت کا. تو 650 ارب روپے تو آپ کو کہ الیکٹرک سے لینے ہیں، تو کیوں نہیں لیے جا رہے آخر؟ بھائی آئی ایم ایف سے آپ سخت شرائط پر آپ مذاکرات کرتے ہیں، بمشکل ان سے مذاکرات کامیاب کرنے کے بعد آپ پیسے اگلی قسط ملے گی پاکستان کو، لیکن جو اپنے پیسے ہیں حکومت کے 650 ارب روپیہ آفاق احمد صاحب نے کہا جو کہ الیکٹرک کے اوپر واجب ہے دینا، وہ نہیں مانگا جا رہا. اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس پر ایک جانب انہوں نے اشارہ کیا کہ اشرافیہ، کیونکہ کہ الیکٹرک کے جو مالکان ہیں فرنٹ پر کوئی اور ہیں لیکن بیک پر وہی لوگ ہیں جو حکومت میں بھی موجود ہیں. اس میں سے بہت سارے لوگ ایسے موجود ہیں جن کا تعلق بنتا ہے کہ الیکٹرک سے. تو 650 ارب کیوں آخر کہ الیکٹرک سے وصول نہیں کیے جا رہے، جس معاہدے کے تحت کہ الیکٹرک پرویز مشرف صاحب کے دور میں پرائیویٹائز کیا گیا تھا، بیچا گیا تھا. اس کے بعد سے کہ الیکٹرک مسلسل ظاہر ہے اپنے یونٹس میں اضافہ کر رہا ہے. ایک عام آدمی کے لیے بجلی کا بل بھرنا بہت مشکل کر دیا گیا ہے. پھر پیٹرولیم مصنوعات بڑھا کر آپ نے جو لوگ سفر کرتے ہیں بسوں میں، رکشے میں یا بائک پر سفر کرتے ہیں، ان کے لیے مزید ظاہر سفید پوش افراد ہیں یہ سارے، ان کے لیے مزید مشکلات میں اضافہ آپ نے کر دیا ہے. حالانکہ سب سے زیادہ ٹیکس جو دیتی ہے مڈل کلاس فیملیز دیتی ہیں، مڈل کلاس لوگ دیتے ہیں، جبکہ جو 2% یا 3% اشرافیہ ہے ان کا تعلق نہیں ہے. جتنے وہ پیسے کماتے ہیں اس کے لحاظ سے وہ ٹیکس بھی ادا نہیں کرتے. اس میں بھی یقینی طور پہ ہیر پھیر ہوتا ہے، ڈنڈی وہ مارتے ہیں، اس کے باوجود بھی اتنا ٹیکس ادا نہیں کرتے جتنا ان پر واجب. سر بہت ساری مثالیں موجود ہیں، آصف علی زرداری صاحب ہوں، نواز شریف صاحب کی فیملی ہو، علی رضا خاکوانی صاحب موجود ہیں جی پی ٹی آئی کے سینئر رہنما. بہت شکریہ علی رضا خاکوانی صاحب. جناب میں گفتگو کر رہا ہوں کہ مہنگائی میں جس طرح مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، اور آپ نے دیکھا کہ گزشتہ روز ایک بار پھر پیٹرول بڑھا دیا گیا، یکمشت 22 روپے اضافہ کر دیا. آپ کی گورنمنٹ تھی تو کہا جاتا تھا کہ جی 12-13% مہنگائی میں عام لوگوں کا جینا دوبر ہو گیا ہے. اب گورنمنٹ جو ہے پی ڈی ایم کی ہے، وہ 300 دن سے زیادہ ان کو ہو گئے ہیں، مہنگائی 12-13% سے اٹھ کر اب 26-27% پر چلی گئی ہے. لیکن آپ کی پارٹی سے سر لوگوں کو گلہ یہ ہے کہ جو عوام کے حقیقی مسائل ہیں، جو سب سے بڑا مسئلہ عوام کے لیے ظاہر ہے کیا ہے، وہ مہنگائی ہے، غربت ہے، بے روزگاری ہے، اس پر آپ احتجاج نہیں کرتے. جی تھینک یو سرور صاحب. میں سب سے پہلے تو بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے اپنا موقف دینے کے لیے یہاں پر. دیکھیں جی، یہ تو اب یہ جو مسئلہ مہنگائی کا جو چل رہا ہے، یہ سب کے لیے اتنا بڑا ملک کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ اسی کے لیے ہی ہم شور مچا رہے ہیں. The reason behind اس گورنمنٹ کو جو ہم امپورٹڈ گورنمنٹ کے بارے میں خان صاحب سٹینڈ لی کھڑے ہیں، اور جتنا ہمیشہ مہنگائی ختم نہیں ہوگی وہ ملک ترقی نہیں کر سکے گا جس ملک کے اندر قانون کی بالادستی نہ ہو، انصاف نہ ہو. آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت جو مہنگائی یہاں پر چل رہی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو کہ خود امپورٹڈ ہیں، ان کا اپنا پیسہ اس ملک میں نہیں ہے. ڈالر اوپر جائے گا تو ان کے جو باہر کے اکاؤنٹس میں پیسے پڑے ہوئے ہیں، اور بار بار عمران خان صاحب یہ پاور کرا رہے ہیں کہ ان کا پیسہ اوپر جائے گا، یہ ان کے بزنسز ہیں. تو یہ کیوں چاہیں گے کہ ڈالر نیچے آئے اور مہنگائی جو ہے وہ سستی ہو، یہاں ملک میں نہ ہو؟ نو، یہ لوگ صرف اپنے لیے جیتے ہیں. یہ ایک رائل فیملیز ہے. اب ہم عوام سمجھ چکی ہے، ہر کسی کو پتا. اب تو یہ جی یہاں پر مائٹ از رائٹ والا کانسیپٹ چل رہا ہے، کسی کو پرواہ نہیں ہے. ان لوگوں کے اوپر جو کہ پچھلے 35-40 سال سے جو جماعتیں اس پنجاب پہ، اس ملک پر حکومت کرتی آ رہی ہیں، ان کا کمپیریزن کرتے ہیں 4 سال کی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ سے. اب آپ خود دیکھیں کہ 35 سال 40 سال کا گند آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ود ان 4 ایئرز ختم ہو جائے گا، اور اس کو ٹھہرنے نہیں دیا جا رہا. بار بار اس پہ انفلوئنس کر کے گورنمنٹ وہ اڑا دی، کیا کہتے ہیں، جو یہ جتنا کچھ ہوا. اب آپ دیکھیں جو پچھلے الیکشنز ہوئے، جو بائی الیکشنز ہوئے، جب یہ 20-22 ارکان جو ہے وہ ان کی طرف چلے گئے، اس کے بعد عوام نے پھر اپنا مینڈیٹ دے دیا کہ 20-22 میں سے صرف 1 مہینہ ان کی جو گورنمنٹ تھی حمزہ شہباز کی، وہ جیسے بریف کیس لے کر آیا ویسے ہی اپنا بیگ واپس لے کر گیا. ود ان 1 منتھ 16 سیٹیں پی ٹی آئی نے جیتنی اگینسٹ پی ڈی آئی. اچھا خاکوانی صاحب بالکل درست ہے، ہم سب ظاہر ہے پریشان ہیں. عام لوگ جو 97% طبقہ جو ہے بہت زیادہ پریشان ہے مہنگائی، غربت، بے روزگاری کی وجہ سے. اور یہ مریم بی بی نے تو صاف طور پر میڈیا پر آ کر کہہ دیا کہ جی ہماری گورنمنٹ ریلیف نہیں دے سکتی عام لوگوں کو، اور جی عمران خان صاحب کا کیا دھرا ہے سارا ملبہ انہوں نے ڈال دیا ہے. لیکن یہ دیکھیے آپ
کہ 112% گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، پیٹرول 22 روپے بڑھا دیا، اس سے پہلے 35 روپے بڑھایا گیا، ڈالر کہاں سے کہاں چلا گیا. تو ایسے میں آپ نہیں سمجھتے کہ جہاں ایک طرف آپ کی پارٹی پہ تنقید اس لیے ہو رہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی عمران خان کی بات ضرور ہو رہی ہے، خان صاحب بات ضرور کر رہے ہیں، لیکن کوئی ایسی مومنٹ نہیں بنا رہے کہ مہنگائی، غربت، بے روزگاری پہ عوام کو اکٹھا کر کے باہر لا کر احتجاج تو کیا کریں کم از کم اس گورنمنٹ کے خلاف. جی میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاتا ہوں جو شاید آپ کے توسط سے لوگوں تک چلی ہے. جب خان صاحب یہ گورنمنٹ ڈیزالو، جب پنجاب کی گورنمنٹ اور کے پی کی گورنمنٹ کی ڈیزالو ہونے کا میٹر ہوا تو خان صاحب نے، عمران خان صاحب نے اپنے جو بھی پارلیمنٹیرینز تھے ہر ڈسٹرکٹ وائز ان کو کال کی اور وہ اپنے پاس زمان پاک میں ان کو بلایا کرتے تھے اور ان سے رائے لیا کرتے تھے کہ جی مجھے رائے دیں. تو لوگوں نے جب اس میں ایک میٹنگ میں بھی موجود تھا، جب ہمارے ڈسٹرکٹ ویہاڑی میلسی کی باری آئی تو ہم اس میں ڈسٹرکٹ ویہاڑی کے لوگ، ڈسٹرکٹ بھاول نگر کے اور بھاولپور کے اور لودھرا کے، یہ پارلیمنٹیرین تھے. تو اس میں لوگوں نے جب خان صاحب سے کہا تو کافی لوگوں کی موسٹلی یہی رائے تھی کہ خان صاحب آپ اس کو اسمبلی نہ ڈیزالو کریں، کیونکہ ایک تو ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، لوگوں کے ہم نے ڈیولپمنٹ فنڈ دیے ہوئے ہیں تو وہ لوگ جو ہے وہ کام پورے ہو جائیں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ جی یہ جو کیا نام ہے نوکریاں نکل رہی ہیں تو لوگوں کو خان صاحب کی ایک بات تھی بڑی سمجھنے والی ہے. انہوں نے کہا یار بات سنو، نکل آئے ہم ان سڑکیں، سولنگیں، نالیاں، ان چیزوں سے. پہلی دفعہ تو یار ہم ملک کی بات کریں. یہ 4 مہینوں میں جو قرضہ جو آئی ایم ایف کے ساتھ اور جو قرضہ یہ لوگ ہم پہ پچھلا اسپیڈیلی چڑھاتی آ رہی ہے فیڈرل گورنمنٹ، خان صاحب نے کہا کہ اگر ان کو یہاں نہ روکا گیا تو یہ اگلے 4 مہینوں کا تو فرق تھا نا جی، جون جولائی میں تو ویسے ہی ڈیزالو ہو جانی تھی، اس سے کیا فائدہ. انہوں نے کہا 4-5 مہینے میں یہ قرضہ ہم پہ اتنا بڑھ جائے گا کہ جب ہماری حکومت آئی، عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا تو ہمیں ساری عمر لگ جائے گی اس قرضے کو اتارتے ہوئے اور ہم ڈیلیورنس نہیں کر سکیں گے اور بعد میں ہمیں کہا جائے گا کہ دیکھیں جی انہوں نے کیا کیا. تو پلیز میں چاہتا ہوں پہلی دفعہ سڑکیں، سولنگیں، نالیاں کے علاوہ ملک کی خاطر سوچے. ملک کی خاطر. اچھا خاکوانی صاحب بات درست ہے، لیکن اس میں اب آپ لوگوں نے ظاہر ہے عمران خان صاحب نے، آپ کی پارٹی کے چیئرمین نے کے پی کے اور پنجاب کی اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں اور 90 دن میں الیکشن کرائے جانے ہیں، آئین تو یہی کہتا ہے. لیکن اس وقت جو صورتحال ہے اس میں گورنمنٹ کا موقف یہ ہے کہ جناب دیکھیے اس وقت تو نہ ہمارے پاس اتنے پیسے ہیں، نہ سیکیورٹی کے حوالے سے خدشات موجود ہیں، تو بڑا مشکل ہوگا کہ 90 دن میں الیکشن کرائے جا سکیں. تو اس پر کیا لائحہ عمل ہوگا آپ کا؟ یہ دیکھیں میری بات سنیں، فی الحال تو ہم تو آئین کو دیکھ رہے ہیں اور اپنے ان اداروں کو دیکھ رہے ہیں کہ جن کی بیس کے اوپر ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے یہ ستون تھے، دیز ور دی پلرز آف پاکستان. ٹھیک ہے، اور ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اگر کانسٹیٹیوٹ کو تو ہم پامال ہونے نہیں دیں گے کوئی شخص بھی، کیونکہ اب آئین کہتا ہے ود ان 90 days یہ الیکشن ہونا ہے. تو 90 days عدالتیں بھی کہہ رہی ہیں، ان کا ہائی کورٹ کا بھی آ گیا کہ 90 days. اب یہ جو ادارے جو مرضی کریں، لیکن ہم نے دیکھنا ہے کہ 90 days میں کیا، جو 90 days میں اگر کانسٹیٹیوٹ کو پامال کیا گیا اس کی بات پھر 90 days کے بعد کریں. سر اس وقت تو بات یہ ہو رہی ہے خاکوانی صاحب کہ ہمیں جناب اس وقت الیکشن سوٹ نہیں کرتے، چونکہ اس وقت مہنگائی بہت ہے، ہم نے کہاں سے کہاں پہنچا دی ہے. ڈالر 178 پہ چھوڑا تھا خان صاحب نے، اب 270 پہ پہنچا دیا ہے. دیکھ لیجئے گیس، پیٹرول کی قیمتیں کہاں چلی گئی ہیں. تو ایسے میں تو سر ظاہر ہے ان کو سوٹ نہیں کر رہے الیکشن. تو صاحب میری بات سنیں، ان کو الیکشن صرف اس لیے سوٹ نہیں کر رہے کہ ان کو پتا ہے کہ عوام کس کے ساتھ کھڑی ہے، عوام صرف اور صرف عمران خان کے ساتھ کھڑی. اینڈ نمبر 2، یہ مہنگائی کی وجہ سے اگر ان کو مہنگائی کا اتنا ہی درد ہے تو ان کو تو چاہیے سب سے پہلے جو پورے جو سب سے بڑی ہسٹری کی کیبنٹ انہوں نے بنا دی ہے 85 رکنی کابینہ. کوئی سوچ سکتا ہے کہ اور ایک صحیح کہہ رہے ہیں، ایک طرف سادگی کا درس دیا جا رہا ہے، دوسرے 85 تک. اچھا سر میں چاہتا ہوں تھوڑا سا آپ سے اس حوالے ضرور بات کروں، بہت سارے لوگ اس پہ بات کر رہے ہیں، خاص طور پہ کل رانا ثناء اللہ کا گفتگو آپ نے سنی ہوگی عمران خان صاحب کے حوالے سے کہ جناب یہ باہر نکلیں، ان کی ایسی کی تیسی، اس طرح کے لفظ استعمال کیے جا رہے ہیں. لیکن خان صاحب کو دوسری طرف وہ یہ کہہ رہے ہیں جی دیکھیے جی عدالتوں سے کتنا ریلیف مل رہا ہے، خان صاحب کو وقت دیا جا رہا ہے کہ 4 بجے تک آ جائیں، آپ 6 بجے تک پہنچ جائیں، رات 8 بجے آ جائیں، صبح 8 بجے آ جائیں، کوئی مسئلہ نہیں. تو اتنا ریلیف دیکھ لیں جی، عدالتیں بھی ریلیف دے رہی ہیں خان صاحب کو، حالانکہ ایسا عام لوگوں کے ساتھ تو نہیں ہوتا. دیکھیں یہ کوئی اس میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ عدالتیں دیکھیں قانون کے حساب سے چل رہی ہیں. ہمارا پورا اعتماد ہے اپنی ملک کی عدالتوں کے اوپر. ہم اپنی پاک فوج کے ساتھ بھرپور طریقے کے ساتھ کھڑے ہیں. بالکل ہماری یہ ادارے ہیں، یہ ہمارے محافظ ہیں، یہ ہیں تو ملک ہے. میں ایک بات صرف کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں خان صاحب کو بلٹ لگی،
अभी तक डॉक्टर्स ने उनको बेड रेस्ट का कहा, 3 माह का उनको रेस्ट मिला। एक बंदा मेडिकली बैठा हुआ है। जब अदालतों ने उनसे कहा कि नहीं आप आएंगे, आपको इतने बजे कर, तो वो आए। हम जब भी अदालत में कोई बंदा, आपको भी तो पता होगा इस चीज का जरूरत, तभी नो दैट कि जब भी कोई बंदा अगर बेड पर है, मतलब हॉस्पिटलाइज है या उसको मसला है, तो अदालत एक मेडिकल सर्टिफिकेट इशू करती है। सर ये बात नहीं, उस मेडिकल सर्टिफिकेट से अदालत उनको रिलीफ देती है। लेकिन इसमें सर, इसमें पॉइंट ये है कि इमरान खान साहब ने, आपको याद होगा कि बुलेट लगी, उसके बाद उसके सिर्फ 23 दिन के बाद वो लाहौर से पिंडी आए थे, एक एहतजाज में शिरकत की थी उन्होंने। तो सर जब वहां तक आ सकते हैं तो अदालत में चले जाएं। सर मेरी बात सुने, देखिए बंदा तो यहाँ से चला जाता है इलाज कराने के लिए, इलाज कराने सर, वो इलाज कराने जो जाते हैं फिर वापस भी तो नहीं आते, फिर वापस भी नहीं आते, ठीक है ना। चले जाते हैं, जब ठीक हो जाते हैं तो वापस नहीं आते, बीमारी में चले जाते हैं, ठीक होकर वापस नहीं आते। बात यह है कि देखें, खान साहब का जो भी ये इशू चला, मुझे अच्छी तरह याद है कि लोगों को इस चीज का पता नहीं, जब उनको बुलेट लगी है ना जी, खान साहब ने हिम्मत की, अवाम में एक मायूसी की लहर थी, वो जिस तरीके अपनी जान की बाजी लगाकर वहां पर पहुंचा, और जब वो वापस आए, हम वहीं पे बैठे हुए थे, खान साहब ने अपनी, ये भी की बात मैं आपको बता रहा हूँ, इट्स बीन हार्डली अ मंथ, खान साहब ने अपनी लेग ऊपर रखी हुई थी, तो हम सारे बैठे हुए थे, तो खान साहब थोड़ी थोड़ी देर के बाद उनको तकलीफ होती थी, तो वो जरा लेग की मूवमेंट चेंज करते थे, तो हमने पूछा जी, उन्होंने बताया कि यार जब मुझे बुलेट लगी है तो मेरी सारा वो जो आपका सिस्टम होता है, वो जो आपका गोश्त होता है, मसल होता है, वो जल गया। उसके बाद उनकी जो नर्व्स है ना, उनको दोबारा वो किया गया है प्लांट करके, अब उसके अंदर से ब्लड फ्लो शुरू हो रहा है एक डेड नर्व के अंदर, तो उन नर्व्स में जब ब्लड फ्लो स्टार्ट होता है तो पेन करता है। तो कहते हैं मुझे इतनी चीज उठती है यार, वोंट इवन इमेजिन, मुझे ऐसे लगता है कि जैसे मुझे किसी ने एक और गोली मार दी हर चीज पे, तो वो इतनी पेन है, वो थोड़ी देर ठीक होते हैं, फिर थोड़ी देर पर पेन होती है। जैसे हमने उससे कहा था, मुझे अच्छी तरह याद है, हमने कहा खान साहब आप ना करें, देखिए आपको मैदान में होना पड़ेगा, लोग आप पे ट्रस्ट करते हैं, तो आपको डॉक्टर, तो उन्होंने पता क्या कहा, उनके माइंड में जो था, उन्होंने कहा यार 90 डेज का इलेक्शन, 90 डेज। बहुत शुक्रिया सर, आवाज़ का भी थोड़ा इशू है। बहुत शुक्रिया खाकवानी साहब आपका, आपने वक्त दिया हमें। और नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी पीटीआई सीनियर रहनुमा, आवाज़ का थोड़ा इशू था जिसकी वजह से ज़ाहिर गुफ्तगू आप तक शायद सही तरह ना पहुंची हो, लेकिन गुफ्तगू जो उन्होंने की वो ये कह रहे हैं जी, खान साहब, मैंने उनके सामने ये सवाल भी रखा कि इमरान खान साहब जब जख्मी हुए उसके बाद सिर्फ 23 दिन के बाद वो लाहौर से पिंडी तक आए थे सफ़र करके, तो अदालतों का सामना करना चाहिए, खान साहब को अदालतों में पेश होना चाहिए, वरना हुकूमत जिस तरह बात कर रही है जनाब कि मुसलसल अदालतें रिलीफ क्यों दे रही हैं, आम आदमी के साथ रवैया कुछ और होता है, क्योंकि इंसाफ सबके लिए एक जैसा है, आइन और कानून सबके लिए एक जैसा है। अब साबिक वज़ीर-ए-आज़म के लिए कुछ और है, आम आदमी के लिए कुछ और है, इस पर सवालात हमेशा उठते रहेंगे। इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से राना सनाउल्लाह के बयानात आपके सामने, वज़ीर दाखिला हैं, उनके बयानात भी मौजूद हैं। खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से तोशाखाना का हो या टिरियान केस हो, इमरान खान साहब को जवाब तो इन तमाम चीज़ों के देने हैं। आने वाला वक्त बताएगा खान साहब की गिरफ्तारी मुमकिन होती है या नहीं, गवर्नमेंट कामयाब होती है या नहीं, इंतखाबात होंगे या नहीं, ये सारे वो सवाल हैं जिनका आने वाला वक्त जवाब खुद देगा। अब तक के लिए इतना ही, अगले प्रोग्राम तक के लिए सर्वर मेरी टीम को दी इजाज़त। मौलाना के मान।